बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमती दावे अपनी जगह, लेकिन हालात कंट्रोल नहीं हो रहे। बलूचिस्तान से अच्छी खबरें नहीं आ रही और अगरचे इंटरनेट बंद है, ट्रेन सर्विस अभी तक बंद है, लेकिन उसके बावजूद अमन अमान की सूरत हाल कंट्रोल नहीं हो रही। नौशकी में पुलिस मोबाइल पर फायरिंग हुई है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक 4 अहलकार शहीद हो गए हैं और इससे पहले ये खबर आई कि 4 पंजाबी मजदूरों को भी कत्ल कर दिया गया। नामालूम अफराद ने फायरिंग की, उससे 4 मजदूर जो एक कंपनी में काम कर रहे थे, कंस्ट्रक्शन कंपनी थी गालिबन, उसमें काम कर रहे थे, उनको शहीद कर दिया गया, वो जाँ बाक हो गए। अब बलूचिस्तान के ज़िला नौशकी में पुलिस मोबाइल पर फायरिंग हुई, उसके नतीजे में 4 अहलकार शहीद हो गए हैं। पुलिस हुकाम बताते हैं नौशकी के इलाके गरीबाबाद में पुलिस मोबाइल पर हमला उस वक्त हुआ जब वो गश्त कर रही थी। नामालूम अफराद की फायरिंग से 4 पुलिस एहलकार शहीद हो गए, जिनमें हेड कांस्टेबल नज़ीर अहमद, कांस्टेबल मंसूर अहमद, कांस्टेबल अब्दुल करीम और कांस्टेबल अब्दुल काहिर शामिल हैं। और फिर एहलकारों की मैयतें अस्पताल मुंतकिल कर दी गईं। वज़ीर आला ने इसकी मजम्मत की है और कहा है कि जी ये चाहे पुलिस वाले हों, चाहे बेगुनाह मजदूर हों, इनका खून रायगा नहीं जाएगा, सख्त कार्रवाई करेंगे। इससे पहले कल्लात के इलाके मंगचर में फायरिंग के नतीजे में 4 अफराद जाँ बाक हो गए थे, 4 मजदूर थे और इनका ताल्लुक पंजाब से था। ये वाक़यात हुए हैं, 2 वाक़यात, 4 पुलिस एहलकार, 4 मजदूर जाँ बाक हुए। दूसरी तरफ जियो न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है कि बलोच यकजहती कमेटी की ऑर्गेनाइजर महारंग बलोच को कोयटा जेल मुंतकिल कर दिया गया है। कोयटा के इलाके सरियाब से हिरासत में ली गई बलोच यकजहती कमेटी की मरकजी ऑर्गेनाइजर महारंग बलोच को कोयटा जेल मुंतकिल कर दिया गया। इनके साथ दीगर 4 खवातीन को 3 MPO के तहत 1 माह के लिए जेल मुंतकिल किया गया है। कमिश्नर कोयटा हमजा शफकात ने कहा है कि जाफर एक्सप्रेस के हलाक दहशतगर्दों के हक में बलोच यकजहती कमेटी के एहतजाज के दौरान पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पुलिस पर पथराव किया और फायरिंग की थी। और इनका कहना था कि जी इनमें मुसल्लह अफराद थे, जिसकी फायरिंग से 2 मजदूर और 1 अफगान शहरी हलाक हुआ। नया पाकिस्तान जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बात करते हुए तर्जमान हुकूमत बलूचिस्तान शाहिद रिंद ने कहा कि सिविल अस्पताल कोयटा पर हमले के बाद बलोच यकजहती कौंसिल की क़यादत को गिरफ्तार कर लिया है और इनके दरमियान बलोच यकजहती कमेटी के एहतजाज में मुसल्लह अफराद शामिल थे। खुसूसी सूरत हाल हो तो खुसूसी कवानीन की जरूरत होती है। बलोच यकजहती कमेटी मारे गए दहशतगर्दों की लाशों के लिए एहतजाज कर रही थी। पुलिस ने मुजाहिरीन को वाटर कैन के जरिए मुंतशिर करने की कोशिश की थी। ये जनाब जो चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं, जियो न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है, ये बलूचिस्तान के हालात के बारे में और महारंग बलोच के बारे में। अच्छा, अब आप ये देखें, कोयटा में रेड जोन सील है, ट्रेन सर्विस ताहाल मुअत्तल है, इंटरनेट बंदिश जारी है, हालात कंट्रोल नहीं हो रहे। ये सूबाई दारुल कोयटा का हाल है। बाकी बलूचिस्तान की सूरत हाल आप खुद देख लीजिए। कोई इलाका महफूज नज़र नहीं आ रहा। रात को कह दिया गया जी पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद कर दें, सड़कों पर आप आ नहीं सकते। ये बात खुद JUI के कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी की है। बाकी इस वक्त वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के हवाले से खबरें गर्दिश कर रही थी, तो नजम सेठी साहब जो मुख्तलिफ हलकों की खबरें रखते हैं, वो कहते हैं मोहसिन नकवी वज़ारत दाखिला छोड़ रहे हैं और कहा यह जाएगा जी सेहत का मसला है। वैसे वो अपने घर पर हैं, वो ठीक हैं, ये बात कही जा रही है। अच्छा, ये दोनों अहदेदारों के बारे में कहा जा रहा है। नवाज शरीफ के बारे में भी यही कहा जा रहा है, वो बिल्कुल ठीक हैं और उन्होंने फिर इसका मतलब है जानबूझकर कौमी सलामती कमेटी की पार्लिमानी कमेटी में शिरकत नहीं की। अब गवाहियाँ मजीद आ रही हैं, उनके अपने लोग गवाहियाँ दे रहे हैं नून लीग के, क्योंकि कहीं वो पता चलता है कि जी मिल रहे हैं मियाँ जावेद लतीफ़ से, कहीं वो जाकिर नाइक मजहबी स्कॉलर हैं उनसे मिल रहे हैं, कहीं जनाब वो कोई वकला से आज़म नज़ीर तारड़ और दीगर वकला रहनुमाओं से मिल रहे हैं, मुलाकातें वो कर रहे हैं और बिल्कुल ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं, तस्वीरें भी हैं। अब ARY ने खबर चलाई है कि नून लीग के लोग कहते हैं हमारा नाम ना लीजिएगा, लेकिन मियाँ साहब बिल्कुल ठीक है, उनको कोई मसला नहीं है। तो वो फिर वो डॉक्टर स्टेथोस्कोप के साथ गाउन पहना हुआ वो दिखाना था साथ के जी मियाँ साहब के साथ खड़ा है, वरना घर पर आके गाउन की क्या ज़रूरत है और स्टेथोस्कोप भी गले में लिए कि जी पता लगे मियाँ साहब की तबीयत ठीक नहीं है, ताकि बाज़ हल्के एतराज़ ना करें कि जी मियाँ साहब आ क्यों नहीं रहे। तो उन्होंने नहीं आना था, वो नहीं आए, जो मर्जी आप कहते रहें। बाकी नजम सेठी साहब का कहना है कि जी मोहसिन नकवी वज़ारत दाखिला छोड़ रहे हैं, क्योंकि पहले भी तो वज़ारत दाखिला कोई और ही चला रहा है, तो वो कोई और वज़ारत ले लेंगे ताकि ये तासुर ना जाए कि कोई नाराज़गी है या कुछ और है। और वैसे भी वज़ारत दाखिला तो कोई और ही चलाता है। मोहसिन नकवी दुबई में भी किसी से मिलने गए थे, बड़े बड़े लोग होते हैं दुबई में, और जो सईदा आयशा नाज साहिबा हैं, को एंकर हैं इस प्रोग्राम की, तो उन्होंने इशारा शायद इस तरह भी दिया है कि जैसे
ملک ریاض صاحب کی طرف کوئی بات ہو گئی، گاڑی کی تو آ گئی تھی، انہوں نے تردید کر دی تھی. بہرحال تو اب بات یہ ہے کہ طلال چودھری صاحب بھی وزارت داخلہ میں آ گئے ہیں، پرویز خٹک بھی آ گئے. پرویز خٹک صاحب کو کوئی نظر نہیں ویسے آ رہے. بہرحال تجزیہ کر کہتے ہیں ان کو ٹاسک اصل میں یہ دینا ہے کہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو ڈسٹرب کرنا ہے، ان کے لوگوں کو ڈسٹرب کرنا ہے خیبر پختونخوا میں. طلال چودھری صاحب بیانات کی حد تک ہیں، ورنہ نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں جی وزارت داخلہ تو کوئی اور ہی چلاتا ہے. وہ سین الگ چل رہا ہے. اچھا، اب میاں صاحب کے حوالے سے طبیعت پر پہلے کبھی مریم اورنگزیب صاحب نے کہا جی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، دوسروں نے بھی کہا، لیکن میں نے عرض کیا کہ اب بالکل تردید آ گئی ہے اور نون لیگ کے اپنے لوگ کہتے ہیں نام بس نہیں بتانا. ایک جو پروپیگنڈا ہو رہا تھا، مسلسل جھوٹ بولا جا رہا تھا، جبکہ یہ ایک حقیقت ہے، رولز میں گنجائش ہے اور اس میں سب کو پتا ہے کہ یہ چیز ہوتی ہے. باقی میاں صاحب کے لیے تو رولز ہی کچھ اور تھے، ان کو گھر سے کھانے آتے تھے، ان کے لیے جیل بھی اور طرح کی تھی، ان کے لیے ملاقاتوں کے بھی رولز کوئی فالو نہیں ہوتے تھے. سب پتا ہے، یہ تو اب ان کے اپنے گواہی دے چکے ہیں. لیکن عمران خان کے حوالے سے کہا گیا جی وہ کوئی دیسی مرغ کھاتے ہیں، دیسی گھی میں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اور دیکھیں بڑا خرچہ ہو رہا ہے جی یہ سرکار کا عمران خان پر. اچھا، اس وقت سرکار کا خرچہ نہیں ہوتا تھا جب راؤنڈ دا کلاک 3 ڈاکٹر ہوتے تھے، ایمبولینسز ہوتی تھی میاں صاحب کے لیے. خیر وہ گھر سے کھانا ان کے لیے اسپیشل آتا تھا، عمران خان کے لیے گھر سے نہیں کھانا آ سکتا. وہ بنوا سکتے ہیں وہیں پر جیل حکام کے ذریعے پیسے دے کر. تو وہ جو بھی ہے وہ اپنی ذاتی رقم خرچ کر کے، تو وہ یہ خود آئی جی جیل خانہ جات سے انٹرویو کیا ہے، اور اس میں حفیظ صاحب جو ہیں، امین حفیظ سینئر صحافی ہیں، انہوں نے انٹرویو کرتے ہوئے بات پوچھی تو انہوں نے بار بار یہ بات دہرائی. آئی جی جیل خانہ جات نے ایک دفعہ نہیں، کوئی 2-3 دفعہ مختلف طریقوں سے بات دہرائی کہ جی وہ سب جیل میں جتنے بھی قیدی ہیں سب کے لیے ایک ہی طرح کا کھانا ہوتا ہے، لیکن باقی جو بی کلاس کے قیدی ہیں، جب بار بار عمران خان کی اہلیہ کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی وہ پھر اپنے ذاتی خرچ سے بنوا سکتے ہیں، بنے گا جیل میں ہی، جیل کا اس کا وہ ریٹ ہوتا ہے وہ پھر اسی طرح سے، تو وہ آپ کو دینا پڑتا ہے. اب اس پر جو صحافی ہیں نادر بلوچ بھی، شاہد اسلم، وہ کہتے ہیں پی ٹی وی پہ نواز لیگ کے بھرتی عمران خان کے حوالے سے سرکاری خرچے پہ کھابے، دیسی ککڑ کی حقیقت خود ہی سامنے لے آئے. فکر نہ کریں، نون لیگ اب جھوٹ لیگ بن چکی ہے، اس لیے انہیں کوئی شرمندگی یا شرم محسوس نہیں ہوگی. نادر بلوچ لکھتے ہیں آئی جی جیل خانہ جات میاں فاروق نذیر نے حکومتی پروپیگنڈے کا پردہ چاک کر دیا. عمران خان اپنا کھانے کا تمام خرچہ خود اٹھاتے ہیں. اب جیل میں پروٹوکول اور وی وی آئی پی سہولتوں کا راگ الاپنے والے کیا کہیں گے. بہرحال حقیقت یہی ہے. اچھا، سچ یہی ہے، وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. آخر میں سنیے کہ کس طرح سے اب پچھتا رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کہ جی میں بہک گیا تھا، فلاں ہو گیا تھا. اور اس پر بشارت آجا صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، بڑی زبردست گفتگو کرتے ہیں، ان کا اپنا یوٹیوب چینل بھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ لوگوں کو پتھر مار رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں قاضی صاحب گلیوں میں پھرتے ہوئے کہ جی میں بہک گیا تھا، میں بہک گیا تھا. وہ وقت بھی آنا ہے، لیکن ابھی یہ ایڈمٹ وہ کر رہے ہیں کہ جی مجھ سے غلطی ہو گئی. جناب قاضی فائز عیسیٰ کو تاریخ فیصلہ کر چکی ہے کہ اس کا نام کہاں لکھا ہوا ہے. مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد آج تک نہیں ہوا، 1 سال ہو گیا. اس پر آپ کام کرتے تو کام آپ کو یاد رکھتی نا. مجھے یہ آئین کی کرپشن یہاں پر سر عام ہو رہی ہے. آئین کی کرپشن، آئین کی کرپشن ہے نا یار. آپ آئین کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں. کہہ رہے ہیں اس وقت آئینی کرپشن ہو رہی ہے اور سر عام ہو رہی ہے. ایک ہوتی دولت کی کرپشن، اس سے بھی زیادہ خطرناک آئین کی کرپشن ہے. یہ جو درج ہے آئین جس پر آپ نے حلف لیا ہوا ہے، آپ اس کی کرپشن کر رہے ہیں، بنیادیں ہلا رہے ہیں آپ اسٹیٹ کی. اس ملک پر آئین اور قانون کی سپریمیسی نہیں ہے، اس پر عمل درآمد نہیں ہونا فیصلوں پر، تو میری عدالت کو بارود سے اڑا دیا جائے. قاضی فائز عیسیٰ یہاں پر جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس نہیں تھے، وہ یہاں پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے کارکن کے سیٹ سے بیٹھے ہوئے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے. تو قاضی فائز عیسیٰ لوگوں نون لیگ پیپلز پارٹی کے نمائندے بنے ہوئے تھے، کارکن تھے. پتھر مارا کریں گے، پتھر مار کر کہیں گے کہ میں گمراہ ہو گیا تھا. ابھی سے کہنا شروع کر دیا انہوں نے، میں گمراہ ہو گیا تھا جی. اب یہ لوگوں کو چیخ چیخ کر بتایا کریں گے کہ میں گمراہ ہو گیا تھا، میں کسی کے دباؤ میں آ گیا تھا، میں گمراہ ہو گیا تھا، کسی کے دباؤ میں آ گیا تھا. یہ قاضی صاحب کہہ دیں گے، اور ابھی گمراہ کا تو وہ کہہ رہے ہیں اور کہتے ہیں جی تاریخ میں کیا. ابھی سے دیکھیں، مجھے پھر بتایا کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ کو تاریخ فیصلہ کر چکی ہے کہ اس کا نام کہاں لکھا ہوا ہے. مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد آج تک نہیں ہوا، 1 سال ہو گیا. اب یہ دیکھیے نا، یہ اس وقت باتیں ہو رہی ہیں، قاضی کے یہ چرچے ہیں، اور یہ عبرت کا مقام ہے، عبرت کا نشان بن رہے ہیں قاضی صاحب کے. آج جو لوگ اپنے آپ کو قاضی فائز عیسیٰ سے بھی طاقتور سمجھتے ہیں، یا اتنا کم از کم بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے لوگ، تو ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو آئین کے خلاف جا رہے ہیں، جو انسانی حقوق کے خلاف جا رہے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ اچھا جی، مسلح افواج کی طرف سے آئی ایس پی آر کا بیان آیا ہے. اللہ کے فضل سے پاکستان جمہوری اقدار اور اسلامی اصولوں پر چل کر ترقی کر رہا ہے. یوم پاکستان پر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف سروس چیفز کا سرحدوں کا دفاع اور ملکی خود مختاری کو یقینی بنانے کا عزم.
یہ جناب یوم پاکستان کی 85ویں سالگرہ پر دلی مبارکباد دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ وطن کی حفاظت ہر قیمت پر یقینی بنائیں گے. یہ ISPR کی جانب سے اعلامیہ ہے یوم پاکستان کے موقع پر، 23 مارچ کے موقع پر. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن لے کر آئے، اللہ تعالیٰ تمام پاکستانیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.